अस्सलाम वालेकुम। पहला हमारा जो मौजू है ना जी, उसी के ऊपर ही बात करेंगे, उसी का जिक्र करेंगे। और वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर ये जो अमेरिका और चाइना का जो तनाव है, वो फ्रंट पे तो नजर नहीं आ रहा, लेकिन अगर कोई समझाना चाहेगा तो वो समझ में आ जाएगा। और वो है क्या, उसके ऊपर बात करेंगे। तो मौजू शुरू करने से पहले जी, दरख्वास्त है आपकी कि सब्सक्राइब करें। और आपने बहुत अच्छा सब्सक्राइब किया चैनल, अल्लाह का शुक्र है, बहुत ग्रो कर रहा है। और ये सब कुछ अल्लाह के फजल और करम से और आपकी कोशिश से हुआ मुमकिन। अदरवाइज मैं तो कोशिश कर ही रहा था। तो चार बंदे बात सुनते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट लाजमी करें। अपना नाम बताएं, कहाँ से बात सुन रहे हैं ये बताएं, और कैसा लगा प्रोग्राम आपको। मुख्तसरन अगर ये भी बताएं तो ये बहुत बड़ी रहनुमाई होती है। कुछ सवाल है तो वो भी करें। अच्छा, देखें, अमेरिका जो है वो एक सुपर पावर है इस वक्त तक दुनियावी तौर पर, और उसकी इजारादारी पूरी दुनिया में कायम है। अमेरिका ने अपने आप को हर तरह से ग्रो किया, और ये बहुत दूर अंदेशी के साथ जो है ना चल रहे होते हैं। तो इनकी दूर अंदेशी जो उनसी है ना, वो इस तरह से भी होती है कि ये समझते हैं कि वी आर अमेरिकन, वी आर एवरीथिंग, और हमारा राइट्स है, हमारे राइट्स हैं, और दूसरों को ये कहते हैं कि इनके कोई राइट्स नहीं है। अब जो यूरोपियन आ जाते हैं ना, वो सेकंड नंबर पे आ जाते हैं, वो अमेरिका के पीछे पीछे नजर आते हैं। अमेरिका को इस वक्त में ट्रैप किया गया है कि उनको उसको किसी भी तरीके से ना ट्रंप को फ्रंट पर लाकर और ट्रैप किया गया है। लेकिन हमारा जो मौजू है ना, वो ये कि ये पाकिस्तान में जो सी है ना, जो लड़ाई है, वो किस तरह की है और उसके मफादात क्या है। देखिए, चाइना जो इंसान ना, ये मुस्तकबिल के सुपर पावर है और इकोनॉमिक पावर इस वक्त में भी है। अमेरिका में जो है, जो लोग वहां पर हैं, वो ये बात कहते हैं कि अगर चाइनीज और जापानीज को देखा जाए तो जमीन और आसमान का फर्क है। जापानीज का सारा माल खा गए, कहा कि भाग जाओ यहाँ से। और जनाब, जर्मनी और जापान पूरी दुनिया का जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो एक्सपेंस है ना, वो पे करेंगे, और ये बेचारे कुछ ना कर सके, फंस गए। बहुत सारे जो इंसान है उनके साथ ज्यादती भी हो गई, यानी कि मार भी खाई, टूट भी गए। लेकिन क्या चाइना के साथ ऐसा हो सकता है? तो नहीं। चाइना एक पूरी दुनिया है बजाते खुद। अमेरिका के 4 टाइम जोन है जो साथ में जुड़े जुड़े हैं। तो अगर इसी तरीके से चाइना को देखें तो चाइना के 5 टाइम जोन है, और सूरत हाल बिल्कुल वैसी ही है। अच्छा, अगर हम देखें तो चाइना का इस वक्त में जो 40% एरिया है ना, तो उसमें से भी 35% आ जाता है, यानी कि टोटल चाइना का, वो इनका जेर इस्तेमाल है। और उसके अंदर इनकी 94% आबादी रहती है। और बीच में फिर जराए गोभी और 2 सहरा और आ जाते हैं। जो सराय गोभी हैं, उनको डिफरेंट नामों से जनजाना बुलाया जाता है, लेकिन अगर आप नक्शे में देखेंगे तो वो आएंगे, और वो बहुत ही बड़ा एरिया है। फिर उसके बाद जो इसका 60% आ जाता है, या आप कह लें उसको 50% एरिया आ जाता है, जहां पर आप बहुत कुछ कर सकते हैं, जिसको जेर काश्त ला सकते हैं, इंडस्ट्री लगा सकते हैं, सियाहत के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन उसका काफी बड़ा जो एरिया, तकरीबन 30-35% एरिया, वो बिल्कुल डायरेक्टली पाकिस्तान के नजदीक और जेर काश्त वो एरिया आ सकता है। चाइना का 30-35% एरिया, और जो 40% एरिया है ना, उसका तकरीबन आप कह लें कि कुछ इतना ही 20% चाइना का वो जेर काश्त है। तो पूरी दुनिया के अंदर जो है ना, वो सप्लाई जा रही है उस तरफ से। लेकिन जो पाकिस्तान वाली साइड पे है ना, यहाँ पर होती है काश्त, लेकिन वो इतने बड़े पैमाने पे कर नहीं सकते। अगर वो करेंगे तो वो सब्जी जाया होगी, वो फ्रूट जाया होगा, वो सारी चीजें जिनसे उनकी जाया होंगी। डायरेक्ट सप्लाई के लिए ना कोई उनके पास डायरेक्ट वे नहीं है। अगर है तो वो छोटा मोटा सा है, वो बड़े पैमाने पे नहीं हो सकता। उसके उसका वाहिद रास्ता जो है ना, वो सी पैक है, वन बेल्ट वन रोड, कि पूरा एक नेटवर्क हो, रेलवे लाइंस हो, लाइन नहीं हो, लाइंस हो, और फिर आगे पानी का रास्ते तक इनकी रसाई आसान हो। और अगर ट्रेन का निज़ाम है तो वो पाकिस्तान में पहुंच रहा है, तो फिर उसके बाद जो है ना, उसको यूरोप तक कनेक्टिविटी मिले, तो वो ईरान, तुर्की और फिर ये यूरोप का ही रास्ता बनता है। अब पाकिस्तान के अंदर जंग कैसे चल रही है? पाकिस्तान के अंदर दो तबके हैं। एक है कि जो ये कहता है कि बस ये 2-3 प्लाट मिल गए और जिंदगी बहुत अच्छी गुजर जाएगी, और
پینشن بھی آ رہی ہے یا مناسب رقم آ رہی ہے، اور ہمارے بچے ہیں، اگر یورپ کا ٹور کر لیا ایک سال میں تو بہت ہے، امریکہ چلے گئے تو بہت ہے، بہترین طریقے سے۔ ایک ایسا ہے کہ جن کے اندر ہوس ہے، اور وہ یہ ہے کہ میرے اتنے ملینز آف ڈالر ہو گئے، اتنے ملینز آف ڈالر ہو گئے، میں نے یورپ میں یہ لے لیا، میں نے فلانی جگہ پہ یہ کر لیا، اور قبر کے وہ نزدیک ہوتے جا رہے ہیں، اور بچوں کو جو انسان نا وہ انہوں نے اس طرف لگایا ہوا ہے، اور وہ اندر کھانے جو انسان بلیک کو وائٹ کر رہے ہیں، ان کے تمام جو انسان جو دیکھنے والے ہیں وہ وہی ہیں جو اس وقت میں پوری دنیا کے اندر جو انسان اپنے ایک کاز کے لیے جو انسان وہ غلط ہے صحیح ہے، ہم اس کے اوپر اس وقت میں نہیں بات کریں گے، وہ ساروں کو مینوپلیٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان میں کیسے لڑائی ہو رہی ہے اس وقت میں؟ اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کو ڈاکٹرائن لا کے ڈیفالٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور پھر ڈی نیوکلیئر کرنے کی کوشش کی گئی۔ وہ تو اللہ پاک کا کرم ہوا کہ بچت ہو گئی، ٹھیک ہے نا، انفارمیشن باہر نکل آئی، لوگوں نے ٹائپ پہ جو نا بول پڑے، پھر سیکنڈلی جو نا وہ سیاسی لوگ تھے وہ پڑ گئے، اور تھرڈلی اب یہ کوشش چل رہی ہے کسی طریقے سے، لیکن کسی کو بھی ہوش نہیں آ رہی، یا کسی کو ہوش آ رہی ہے تو وہ یہ تو چاہتا ہے کہ سب قربانی دے دیں لیکن میں نہیں دوں۔ تو یہ جو جنگ چل رہی ہے نا، تو وہ اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں گے نا تو آپ کو یہ نظر آئے گا پاکستان کے اندر ہر ایک یہ چاہ رہا ہے کہ دوسرا قربانی دے دے، میں نہ دوں۔ اور جو کہتا ہے نا کہ دوسرا قربانی دے دے، تو اس کی جو اپنی قربانی ہے نا، وہ ان کے جو آپ کہہ لیں کہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے نا، ان کی سپورٹ نظر آتی ہے۔ جبکہ جو پاکستان میں رہ کے وہ کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے، ہمیں بچے، ہمارا فیوچر ہمارا سیو ہے، وہ کچھ یہاں پر بھی ہیں کچھ باہر بھی ہیں، لیکن ان کو یہ اس سے زیادہ کی ہوس نہیں ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں بہت ہے، سب کچھ ہے دنیا میں جو ہم حاصل سب کر رہے ہیں یا ہمارے پاس ہے، بہترین کھاتے ہیں، بہترین پہنتے ہیں، بہترین طریقے سے رہتے ہیں، لیکن ان کو بہت زیادہ کی ہوس نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ بس لائف بھی انجوائے کر رہے ہیں اور آخرت کو بھی دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم آخرت کی طرف نہیں جاتے فی الحال، لیکن ایک یہ دو سوچیں پائی جاتی ہیں۔ تو جو اس جو جو آپ کہہ لیں گے جو تھوڑے کو بہت سمجھتا ہے، یا جو ہے بہت ہے اس کو وہ بہت کچھ سمجھتا ہے اور شکر ادا کرتا ہے، اس کو چائنیز سپورٹ کر رہے ہیں کہ یار آپ اپنے گھر میں رہو، اپنے مسائل دیکھو، آپ اپنے ملک کو دیکھو، سی پیک بنے، پاکستان خوشحال ہو، ہم لوگ یہاں سے ٹریڈنگ کریں اور پوری دنیا فیسیلیٹیٹ کرے۔ اسی خطے نے قدرتی طور پہ خوشحال ہونا ہے، اب نہیں تو 10 سال بعد، 20 سال بعد آپ نہیں ہوں گے تو آپ نہیں کرو گے تو یہاں پہ قدرت سب کو مٹا کے رکھ دے گی اور کوئی آ جائے گا، لیکن یہ ہو کے رہے گا۔ ہمارا تو 40% چل رہا ہے ایریا، تو ہمارے پر تو ابھی معاملہ نہیں نظر آتا۔ اگر ہمیں یہاں سے راستہ نکل جائے گا تو انڈسٹری کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، یہاں سے ہم نے یہاں سے ایگریکلچر کو سپلائی کرنا، انڈسٹری بھی جائے گی لیکن کسی حد تک، ضرورت کی حد تک، ان کے پاس اس کے لیے اور بہت سارے راستے ہیں۔ لیکن کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ سبزی اور یہ گوشت اور یہ چیزیں یہ مہینوں کے حساب سے سیو ہو سکے، یا اتنے لمبے راستے سے جائیں کہ 5 ٹائم زون جو انسان کراس کر کے پھر آپ شپ میں ڈالیں پھر لے کر جائیں؟ نہیں ہو سکتا۔ اس کو یہی چاہیے کہ میکسیمم اگر وہ چائنا سے لوڈ کرتے ہیں سامان کو، تو وہ پاکستان سے ہوتا ہوا ایران اور ترکی سے ہوتا ہوا یورپ کی مارکیٹ تک جو نا میکسیمم 3 سے 4 دن میں پہنچ جائے۔ تو یہ ہے وہ جنگ جو چل رہی ہے، جو ظاہراً نظر نہیں آ رہی۔ اور اگر آپ اس میں دیکھ لیں کہ جی وہ فیصلہ ایک دفعہ آگے ہوا، پھر دوسری دفعہ آگے ہوا، جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ دماغ ڈال رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ٹرمپ اٹھا لے، کیا کہتے ہیں، حلف، تو ٹائم آگے بڑھ رہا ہے تو بہت اچھا ہے، ایسے فون آئے گا، ایسے جناب سب کھڑے ہو جائیں گے، لمبے لیٹ جائیں گے۔ دوسری طرف بھی پارٹی جو انسی ہے نا وہ یہ چاہ رہی ہے کہ جو حکومت کہہ لے، وہ یہ چاہ رہی ہے کہ پاگل ہوئے پڑے ہیں، ان کے بچوں کے مفادات، اپنے مفادات سٹیک پر ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو موجود ہے، انہوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہی کرنا۔ تو لہٰذا ہم نے سیاست سے ہی، سیاست دان کا کام ہے سیاست کرنا، پارلیمنٹیرینز کا کام ہے اس طرح کے سٹیپس لینا، لیکن وہ لوگ جو سیاست اس وقت میں کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کیس ہمارے پاس ہے،
ہم گھاڑ پچاڑ کر کے رکھ دیں گے. ہماری طرف سے جہنم میں جائے پاکستان اور پاکستانی اور معیشت اور انسانیت. ہمارا خان اصل میں تو ہمارا خان ہمارے مفادات، ٹھیک ہے. تو یہ ہے وہ سٹوری، یہ ہے وہ جنگ جو اندر خانے چل رہی ہے. بہرحال جی آپ کا سننے کا بہت شکریہ. لائک، سبسکرائب، شیئر کریں. بہت آپ نے توجہ دی ہے. جو لنک ہے وہ اگر آپ شیئر کر دیں، دوسروں کو کہہ دیں تو اور زیادہ اچھا ہو جاتا ہے. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.